मुल्क के नामवर उलमा व ज़ाकिरीन हिताब फरमाएंगे। ये मजलिस अज़ाब 20 दिसंबर बरोज़ इतवार को इमाम बारगाह कसर ज़ैनब मराकीवाल में मुनक़्क़द होगी। मोमिनीन से शिरकत की सदा है। अभी मैं दावत हिताब देता हूँ किबला इलामा मौलाना ज़कीर रज़ा साहब को, और उनके बाद हिताब फरमाएंगे ज़ाकिर अहल बैत काजी वसीम सफदर साहब, और उनके बाद हिताब फरमाएंगे मौलाना मोहम्मद सुकलैन गल्लू साहब, और उनके बाद ज़ाकिर अहल बैत रिजवान क़यामत साहब, और हरफ आखिर की हैसियत से ज़ाकिर किबला ज़ाकिर अहल बैत हबीब रज़ा हैदरी साहब बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलावत। इल्तमास से दुआ बराए ज़ुहूर हुज्जत खुदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यकल हुज्जत बिनिल हसन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि फी हाज़िहि साअतिन व फी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व हत्ता तस्किनहु व रज़क़तहु। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल मासूमीन। या हुवा या मन ला यअलमु मा हुवा कैफ़ हुवा ऐना हुवा हैसु हुवा इल्ला हुवा वज़ुल इज़्ज़ति वल जबरूत। सलातु व सलामु अला खल्क़िल अव्वल बिनूर रब्बिही व बिक़ुदरतिही व बिमशीयतिही व बिजलालिही व बिकमालिही। उसरतुहु खैरु उसरतिन व शजरतुहु खैरु शजरतिन इस्मुहु अहमद मरफ़ूअन अलल अर्शि व अरज़ीन मुहम्मद। सुम्मा सलातु व सलामु अला सुखन गुजार मिंबर सनूनी सरवर मुतल्लबी इब्न अम्म नबी दुर्रुहल अता महर बुर्ज इन्नमा शाह सवार लाफता पेशवाए अंबिया उर्वतुल वुस्का कलिमतुल हसना सैयदुल औसिया अमादुल अस्फिया रुकनुल औलिया आयतुल्लाहिल उज़्मा खैरुल मुमिनीन इमामुल मुत्तकीन अव्वलुल आबिदीन अज़हदुल ज़ाहिदीन ज़य्यिनुल मवाहिदीन हब्लुल्लाहिल मतीन लंगरे आसमानो ज़मीन वजहुल्लाह ऐनुल्लाह नूरुल्लाह सिरुल्लाह बाबुल्लाह उज़्नुल्लाह सैफुल्लाह असदुल्लाहिल गालिब गालिब अला कुल्ल गालिब अली इब्न अबी तालिब बुलंद। सलवात पढ़े अल्लाह। वअहल बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अलल मुनकर फ़ज़ाइलहिम व विलायतहिम इला यौमिद्दीन व बअद यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुसैन बादशाह के एहसान को याद करें, सलवात बुलंद आवाज़ से पढ़ें। अल्लाहुम्मा तवज्जो है जी, बात शुरू की जाए। वाजिबुल एहतराम भाई जान मिंबर पे तशरीफ ले आए। आप परेशान ना हो, उन्होंने भी मुल्तान का सफ़र किया है और मैंने भी मुल्तान का ही सफ़र किया है। हमारा शहर भी एक है, हमारा अकीदा भी एक है, हमारा फ़िक्र भी एक है, हमारी सोच भी एक है, हमारी नीयत भी एक है। सिर्फ आप तवज्जो फरमाइए, उन्हें ज़्यादा देर ज़हमत नहीं दूंगा। अली अली या अली सलामत रखे, या अली कहने वालों। हर मजलिस की इब्तिदा में सैयदादा एक दुआ करता हूँ और उसी दुआ से ही पता चल जाता है कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना। इसी दुआ पे इमाम ज़माना का दुनिया में ज़हूर करके बाम काबा से अल्लाह जबरील से अजान दिलवा के ईसा इब्ने मरियम को इमाम ज़माना के पीछे नमाज पढ़ा के दुनिया वालों को बताए कि हुसैन वाली नमाज कौन सी है, शिमर वाली नमाज कौन सी। क्या बात है भाई, आप जी हैं।
آپ جیئیں، آپ سلامت رہیں، آپ جیئیں۔ حیدری یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی سلامت رکھے آپ کو۔ تھوڑی پرواز کریں گے تو لطف آئے گا۔ اتنے بڑے اجتماع میں عزاداروں کے سامنے سپیکر پہ کھڑے ہو کے پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، پرواز کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ بندے کے پر ہوں، ضروری نہیں ہے پر ہوں پھر ہی آپ پرواز کریں۔ اور یہ بھی پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ حضرت سخی شہباز قلندر پروں سے پرواز نہیں کرتے تھے، پرواز کرتے تھے لیکن پروں سے نہیں کرتے تھے۔ کیسے کرتے تھے؟ جب حضرت سخی شہباز قلندر علی کی محبت اور ولایت میں مست ہو جاتے تھے، اور اس وقت قلندر کبریا پرواز کرتے اور کہتے کیا تھے؟ ہراں کتاب درو نبوت ذکر مرتضی، لعنت براں کتاب و صاحب کتاب کنند۔ قلندر پرواز کر کے کہتے تھے، او دنیا والو یاد رکھو، ہر وہ کتاب جس میں علی کی ولایت کا ذکر نہ ہو اس کتاب پہ بھی لعنت ہے، لکھنے والے پہ بھی لعنت ہے۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے آپ کی۔ آپ جیئیں، آپ سلامت رہیں، آپ جیئیں، مالک سلامت رکھے آپ۔ قلندر مست یا علی سلامت رکھے آپ کو۔ علی کی محبت اور ولایت میں سیدزادہ پرواز کرتے، آپ بھی تھوڑی سی پرواز کریں تاکہ لطف آئے۔ جو بھی انسان دنیا میں آیا ہے نا، اگر مجھے نہ کہا جاتا تو میں کچھ اور پڑھ دیتا، لیکن اب کیونکہ حکم ہے تو حکم کی تکمیل ضرور کروں گا۔ جو بھی انسان بھائی جان دنیا میں آیا ہے وہ نجس پیدا ہوا ہے۔ اذان، اقامت، درود، گھٹی اسلام، یہ باقی ساری چیزیں بعد میں، آتے ہی سب سے پہلے اسے غسل ولادت دیا جاتا ہے۔ غسل کا ملنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ نجس پیدا ہوا ہے، اور جب دنیا سے جانے لگا تو پھر نجس۔ غسل میت جب جانے لگا تو اتنا نجس ہو گیا کہ جس نے ہاتھ لگایا وہ بھی نجس ہو گیا۔ آیا تو نجس، گیا تو نجس۔ علماء سے پوچھیں، فقہ کی کتابیں پڑھیں، فقہ کا مسئلہ ہے کہ بچہ دنیا میں آئے اسے غسل ولادت ہو، جب دنیا سے جانے لگے تو اسے غسل میت ہو۔ یعنی انسان پوری زندگی دو نجاستوں کے درمیان گزار دیتا ہے، جو بھی ہے، ملک ہے، خان ہے، سردار ہے، امیر ہے، غریب ہے، بنگلے میں رہتا ہے، جھونپڑی میں رہتا ہے، جو بھی ہے، اس نے اپنی پوری زندگی دو نجاستوں کے درمیان گزاری ہے۔ جو بندہ کہتا ہے میں ذکر میں آتا ہوں، مجھے بولنا نہیں آتا، وہ سر اٹھا ذکی رضا منتقم کی طرف دیکھ، تیرا دل ہتھیلی پہ آ کے علی علی نہ کرے، پھر کثر تطہیر پہ جروب کش کرنے والے جناب سلیمان سے میں نے علم کی خیرات نہیں مانگی۔ انسان نے پوری زندگی دو نجاستوں کے درمیان گزاری ہے، پھر عقل کا علاج کر، مقابلہ اس علی کا کر رہا ہے جو آیا تو کعبے میں، گیا تو مسجد سے ہے۔ کیا بات ہے آپ کی بھائی، آپ جیئیں، آپ سلامت رہیں، یہ ہاتھ سلامت رہیں، یا علی سلامت رکھیں، آپ جیتے رہیں۔ یا علی سلامت رکھے۔ یہ عشق علی کی جوانی ہے، اور مولا فرماتے ہیں ہمارا عشق وہ ہے جو بوڑھوں کو جوان کر دیتا ہے، ہمارا بغض وہ ہے جو جوانوں کو بوڑھا بنا دیتا ہے۔ تو یہ جوانی ہے عشق والی، بڑھاپا نہیں ہے، لیکن عشق۔ جو بھی انسان آیا ہے وہ نجس آیا، مقابلہ علی کا۔ اور فقہ کا مسئلہ ہے، علماء سے جا کے پوچھیں، علماء نے لکھا ہے، توضیح المسائل ہے، پڑھیں آپ۔ علماء لکھتے ہیں کہ جب انسان کو ہاتھ لگاؤ تو غسل کرو، غسل مس میت۔ علماء نے لکھا ہے کہ بندہ مر جائے اسے ہاتھ لگاؤ تو غسل کرو۔ پھر وہیں پہ لکھا ہے کہ اگر آپ راستے سے گزر رہے ہوں، اگر کوئی مرا ہوا کتا مل جائے اسے پکڑو، راستے سے ہٹا دو۔ انہوں نے لکھا غسل نہیں، ہاتھ دھو لو تم پاک ہو،
मैंने लफ्ज कहना है, पता नहीं कौन समझेगा, किसके सर से गुजर जाएगा। इंसान की इतनी औकात है, मरता मर जाए, कुत्ते के बराबर नहीं, अली के बराबर कैसे हो गए? आप जिए भाई, आप जिए, ये मातमियों के हाथ भाई, ये हाथ सलामत रहे, किसी के मोहताज ना हो इंसान। और ये कमाले अली है। आप जी, आप जी, ये इसमें अली का कमाल है। बात याद आ गई है, इसी पे लुत्फ लीजिएगा। माशर का मैदान होगा, अली वाले जन्नत में चले जाएंगे, और जाएंगे भी अली वाले ही जन्नत में चले जाएंगे। यकदम शोर बपा होगा, आवाज़ कुदरत आई कि जबरील कौन शोर कर रहा है? जबरील अपने मलकूती पर समेट के बाहर गए, खुदाबंदी परवरदिगार तेरे अली के शिया है। जबरील मैंने जन्नत दे दी है, अब कैसा शोर है? परवरदिगार तेरे अली के शिया कह रहे हैं, तूने दुनिया में हमें छोटे छोटे घर दिए थे, ये जन्नत में भी जगह थोड़ी हो गई है, हमें मकान बड़े चाहिए। बंदा लुत्फ लेगा जो हाजिर और नाजिर बैठा है। अल्लाह कहेगा जबरील जा मेरे अली के शियों से कह दे, जन्नत में खड़े होकर बुलंद आवाज से मेरे अली का नाम लो, जहां तक आवाज जाएगी तुम्हारे घर बनते जाएंगे। हाय हाय हाय, क्या बात है भाई। आप जिए, आप सलामत रहें। अली अली या अली या अली या अली सलामत रख। और ये याद रखिएगा, ये आज जो दुनिया कायम है, पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, ये इसमें अली की वजह से कायम है। अगर दुनिया कायम है तो अली के इस्म की वजह से। चलें दलील के लिए किताब का हवाला भी दे देता हूं। किताब का नाम है मशारिक अल-अनवार व यकीन, लिखने वाले अल्लामा रजब अल बुरसी। मजहब शिया में पहाड़ से भी वजनी नाम है इसका। इन्होंने अपनी किताब में लिखा कि जब अल्लाह ने जमीन को बना लिया, पानी पे रखा, जमीन कांप रही थी, जमीन में ठहराव नहीं था, इस कांपती हुई जमीन पे जबरील ने खड़े होकर कहा परवरदिगार ये बन गई है, ये ठहरती नहीं। अल्लाह ने कहा जबरील घबरा नहीं, इसके ठहरने का इंतजाम भी मेरे पास है। परवरदिगार क्या है? अल्लाह कहता जबरील जा जमीन के ऐन वस्त पे जाके अपनी मलकूती उंगलियों से मेरे अली के नाम को लिख दे। आए हाय हाय, क्या बात है आपकी। अली के इस्म को लिख। जबरील कहता मैंने परवाज की, जमीन के ऐन वस्त पे आया, मैंने अपनी मलकूती उंगलियों से जमीन के ऐन वस्त पे अली का नाम लिखा। जमीन जो करार नहीं पकड़ रही थी, जबरील कहता वो जमीन रुक गई, उसमें ठहराव आ गया। लेकिन जबरील कहता मैं परेशान हो गया। अल्लाह कहता जबरील ये तो रुक गई है, तू परेशान क्यों है? जबरील कहता परवरदिगार तूने मेरे मुर्शद अली वली का नाम लिखा जमीन पर, आदम के नालायक बच्चे इसी जमीन पर चलेंगे। अगर आदम के किसी बेटे का पाऊं मेरे मुर्शद अली वली के नाम पे आ गया, मैं कयामत से पहले कयामत ले आऊंगा। अल्लाह कहता जबरील घबरा नहीं, अली तेरा उस्ताद है, मेरा वली है, उसका इंतजाम भी मैंने किया है। पहले बंदे से लेकर वो आखिरी बंदे तक सर उठा ज़कीर रज़ा मुंतकिम का जुमला सुन। अल्लाह कहता है इसका इंतजाम भी मैंने किया है। अपने मलकूती पर सिमट कर बारगाह खुदावंदी में जबरील कहता परवरदिगार क्या इंतजाम है? अल्लाह कहता परवाज कर, जहां तूने अली का नाम लिखा ना वहीं पे ला के मेरे काबे को भी रख दे। आए हाय हाय, आए हाय हाय, आप जिए, आप जिए बे यार। मुश्किल हमारी को हल्का तो मुश्किल बंदे का काम है। मौला अली अलैहिस्सलाम का काम है कि तू तो थाम दे, जो नाराज रहेगा वो अपने दिल की मुराद पाएगा। अभी हम या अली सलामत रखे आपको, या अली सलामत रखे। अली का प्यार हम हुआ बदन का उजला पर तेरी समझ में समाए तो आज रात का। वाह वाह, वाह वाह, या अली सलामत रखे आपको। चले 4 मिसरे उन्होंने पढ़े, 4 उन्होंने पढ़े, 4 मैं पढ़ देता हूं, आप मेराज कर लीजिएगा। जलते हो क्यों अली के कमालात देखकर, जलते हो क्यों अली के कमालात देखकर, इज्जत खुदा भी देता है औकात देखकर।
آپ جی ہیں بھائی, کیا بات ہے گجرال کی بھائی, سلامت رہیں. یا علی یا علی یا علی, سلامت رکھے ان ہاتھوں کو. عزت خدا بھی دیتا ہے اوقات دیکھ کر. یہ زمین قائم ہے اس میں علی کی وجہ سے. علی کا اسم لکھا, زمین رک گئی, قرار پکڑ لیا. یہ جو پوری کائنات آج ہے وہ بھی علی کی وجہ سے ہی ہے. کوئی نہ, کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ ہے. یہ 2 مہینے پہلے سیدزادہ ایک بل پاس ہوا تھا کہ انہیں علیہ السلام نہ کہو, انہیں رضی اللہ کہو. انہیں علیہ السلام نہ کہو, انہیں رضی اللہ کہو. پہلے بل پاس ہوا تھا, پھر بل مسترد ہو گیا. میں نے کہا وہ کبھی پاس ہو سکتا ہے جو ان کے مقابلے میں آ جاتا ہے. کیا بات ہے, جو ان کے مقابلے میں آئے وہ بھی پاس ہو سکتا ہے. انہیں رضی اللہ کہو, انہیں علیہ السلام نہ کہو. تجھے بتاؤں کہ رضی اللہ کسے کہتے ہیں, علیہ السلام کسے کہتے ہیں. میں نے مصرے پڑھنے ہیں اور چہرے بھی پڑھنے ہیں. رضی اللہ کسے کہتے ہیں, علیہ السلام کسے کہتے ہیں. وہ اپنے در کے بیکاریوں کو جہان بھر کا کفیل کر دے, وہ اپنے راستے کے ایک پتھر کا نام صبر خلیل کر دے. حسین کا اختیار یہ ہے نبی کا سجدہ طویل کر دے. حسین ایسا سخی جو بانٹے تو خاص منصب بھی عام کر دے. حسین جسے سلام کر دے اسے علیہ السلام کر دے. کیا بات ہے آپ کی, آپ جیئے, آپ جیئے. یا علی یا علی یا علی سلام تے. بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین کرتا رہا ہے, اس کے لیے کیا سے کیا حسین. سب لوگ کہتے ہیں لبیک پروردگار کو, پروردگار کہتا ہے لبیک یا حسین, لبیک حیدری. یا علی یا علی یا علی, سلامت رکھے یا علی گنی. انہیں رضی اللہ کہو, انہیں علیہ السلام نہ کہو. اتنے بڑے اجتماع پہ حجرے میں بات نہیں ہے. یہ کیمرے لگے ہوئے ہیں, پوری دنیا دیکھ رہی ہے. سپیکر پہ میرا منہ ہے, ببانگ دوہل بات کر رہا ہوں. اپنی بات کا ذمہ دار ہوں گجرال کی سرزمین سے لے کر معاشر علی کی عدالت تک. ذمہ دار استاد کا شاگرد ہوں, ذمہ داری سے بات کرتا ہوں. ایسے نہیں, انہیں رضی اللہ کہو, انہیں علیہ السلام نہ کہو. مجھے بتاؤ کہ جب تم نبیوں کا نام لیتے ہو, آدم کے ساتھ رضی اللہ کہتے ہو, علیہ السلام کہتے ہو. نوح کا نام لیتے ہو تو علیہ السلام کہتے ہو. ابراہیم کا نام لیتے ہو تو علیہ السلام کہتے ہو. موسیٰ کا نام لیتے ہو تو علیہ السلام لیتے ہو. بتاؤ تو صحیح, یہ نبی بنے کیسے تھے؟ جو عشق علی میں اور عشق نبی میں زندگی گزارتا ہے اس بندے سے ذکی رضا منتقم کا کلام ہے. جس کا عقیدہ ملتا ہو وہ داد دے, جس کا عقیدہ نہ ملے وہ بندہ چپ کر کے بیٹھ جائے. تو نبیوں کا نام لیتا ہے, علیہ السلام کہتا ہے. یہ نبی بنے کہتے سے محمد مصطفیٰ نے ریاضت الہیہ میں زندگی کو بسر کیا. میرے نبی کی جبین پہ پسینہ آیا, نبی کی زندگی کا پہلا پسینہ تھا. نبی نے صاف کر کے زمین پہ پھینکنے کا ارادہ کیا. اللہ نے کہا جبریل جلدی کر, میرے نبی کی پیشانی پہ زندگی میں پہلی مرتبہ پسینہ آیا ہے, اسے زمین پہ رائے گا نہ جانے دینا. جبریل نے کہا پروردگار تیرے نبی کے پسینے سے کروں کیا؟ اللہ نے کہا جا گن قطرے, جتنے قطرے ہو کسی سے آدم بنا دے, کسی سے نوح بنا. کیا بات ہے آپ کی, آپ جیئیں, آپ سلامت رہیں. ان قطروں کو اکٹھا کر, انہیں اکٹھا کر, نبی بنا دے. فیصلہ آپ پہ چھوڑنے لگا ہوں. جو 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 نبی میرے محمد کے پسینے سے بنے ہیں وہ علیہ السلام ہے, تو جو محمد کے خون سے بنے ہیں وہ رضی اللہ ہو گئے ہیں. فیصلہ تجھ پہ چھوڑا. جو بھی انسان آیا ہے, اپنے موضوع پہ آتے ہیں, وہ نجس ہے. کبھی کبھی علماء پہ سوال بھی کر لیا کرو. بھئی اتنا بڑا اجتماع ہے, مجھ سے پہلے علامہ صاحب بھی پڑھ گئے ہیں, میرے بھائی زہیب صاحب بھی پڑھ گئے ہیں, میں تو طالب علم ہونے کی حیثیت سے حاضر ہوں. سوال کیا کرو, بیٹھا کرو, تو علماء آئیں تو سوال کرے قبلہ وجہ کیا ہے. جب انسان دنیا میں آتا ہے تب بھی تو نجس ہوتا ہے, لیکن نہ علماء نے لکھا ہے کہ جب آیا تو اسے ہاتھ لگاؤ تو نجس ہو جاتے. کسی نے نہیں لکھا
کہ جب بچہ دنیا میں آئے اسے ہاتھ لگاؤ تو تم بھی غسل کرو، نہ قبلہ وجہ کیا ہے کہ جب بندہ دنیا سے جانے لگتا ہے تو علماء لکھ رہے ہیں کہ جو ہاتھ لگائے وہ بھی نجس ہو جاتا ہے. اس وقت وجہ کیا ہے؟ تو علماء آپ کو ایک ہی جواب دیں گے کہ اس وقت اس کے اندر روح نہیں تھی. وہ روح نکل گئی تو اتنا نجس ہو گیا کہ جو ہاتھ لگا رہا ہے وہ بھی نجس ہو گیا ہے. چل پھر اللہ سے ہی پوچھتے ہیں کہ پروردگار یہ روح کیا ہے جو نکل رہی ہے تو انسان اتنا نجس ہو رہا ہے کہ جو ہاتھ لگا رہا ہے وہ بھی نجس ہو رہا ہے. تو قرآن کہہ رہا ہے قل الروح من امر ربی، ہر روح اللہ کا امر ہوتا ہے، یعنی بندے کے اندر سے اللہ کا امر نکل جائے تو جو ہاتھ لگائے وہ بھی نجس ہو جاتا ہے. پھر عقل کا علاج کرنا، جس کے اندر سے امر نکل جائے وہ نجس ہو جاتا ہے، تو جس کی عبادت سے اول الامر نکل جائے. کیا بات ہے آپ کی. آپ جیئیں بھائی، آپ جیئیں، آپ سلامت رہیں، آپ جیئیں. حیدری یا علی سلامت رہیں. یعنی بندے کے اندر سے اللہ کا امر نکلے تو اتنا نجس ہو جاتا ہے کہ جو ہاتھ لگائے وہ بھی نجس ہو جاتا ہے. تو جس کے اندر سے اول الامر ہی نکل جائے وہ کتنا نجس ہو جاتا ہے. وہ کتنا. ضروری نہیں ہے یہ اول الامر مولا علی علیہ السلام ہے. اول الامر جنہیں نہیں پتا وہ بھی یاد رکھ لیں، اول الامر ہے علی. جہاں سے علی نکل جائے وہاں کچھ نہیں رہتا. علی نکل جائے. اسی لیے اپنے بچوں کو، اپنی اولادوں کو علی کی ولایت کا درس دیا کرو. یہی وجہ تھی کہ مدینے میں نماز فجر ادا کرنے کے بعد ابو ذر لوگوں کے دروازوں پہ جا کے دستک دے کے کہتا تھا یا ایھا الناس اتبوا اولادکم بولایت علی ابن ابی طالب، اٹھو اپنی اولادوں کو علی کی ولایت کا درس دو. باپ اپنے نو مولود بچوں کو اٹھاتے اس راستے پہ جا کے کھڑے ہو جاتے جہاں سے حسنین کے بابا کا گزر ہونا ہوتا تھا، جہاں سے زہرا کے شوہر نے گزرنا ہوتا تھا. بچوں کی طرف دیکھتے، باپ کہتے بیٹا وہ جو شخص آ رہا ہے اسے پہچانتا ہے. اگر بچے علی کو دیکھ کر مسکرانے لگ جاتے تو باپ اپنے بیٹوں کو گلے سے لگاتے. اگر بچے علی کو دیکھ کر رونا شروع کر دیتے تو بچوں کو وہیں پھینک کر گھر جا کے ان کی ماؤں کو طلاق دے کے کہتے نکل جاؤ، حرامزادے پیدا کیے ہیں، علی کو ہی نہیں پہچانتے. کیا بات ہے ان ہاتھوں کی بھائی. آپ جیئیں، یہ ماتمی بھائی آپ جیتے رہیں. حیدری یا علی، یا علی سلامت رکھے ان ہاتھوں. اس لیے علی کی ولایت کا درس دو. اپنے بچوں کو علی علی کرنا سکھاؤ، سکھاؤ علی علی کرنا. ایمان کے 10 درجے ہیں سلیمان کے پاس، لیکن ایک ہی ورد ہے اس کی زبان پہ، علی علی علی. سلیمان سے کسی بندے نے پوچھا تھا سلیمان معرفت کے 10 درجے ہیں تیرے پاس، ایک بات کا جواب تو دے. سلیمان نے کہا پوچھ. اس نے کہا سلیمان بندے کو کتنا بولنا چاہیے، کتنا خاموش رہنا چاہیے. علی کا سلیمان کہہ رہا ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ بندہ ساری زندگی چپ رہے، لیکن جب ذکر علی کا ہو پھر بندے کو چپ نہیں رہنا چاہیے. معیار دیکھیں بولنے کا بھائی، یہ بندے کے بولنے کا معیار ہے. کتنا بولنا چاہیے، کتنا خاموش رہنا چاہیے. وہی سلیمان ہے، گزر رہا ہے. بات یاد آ گئی ہے تو اسی پہ لطف لیجئے گا. گزر رہا ہے سلیمان، پیچھے سے 3 منافق آئے. پہلے نے دیکھ کے کہا سلیمان ہم نے سنا ہے کہ تو مردے زندہ کر لیتا ہے. سلیمان خاموش. دوسرے نے کہا سلیمان ہم نے سنا ہے تو مردے زندہ کر لیتا ہے. سلیمان پھر خاموش. تیسرے نے کہا میں جانتا ہوں یہ علی کا شیعہ ہے، ایسے نہیں بولے گا. اس نے کہا سلیمان علی خطبہ دے رہے تھے اور علی کہہ رہے تھے لوگوں ہمارا سلیمان وہ ہے جو مردے زندہ کر لیتا ہے. سلیمان پیچھے دیکھ کے کہتا بے وقوف اگر علی نے کہا ہے تو پھر میں زندہ کر لیتا ہوں. آئے ہائے کیا بات ہے بھائی آپ کی. جیتے رہیں آپ. یا علی یا علی، اگر علی نے کہا ہے پھر میں مردے زندہ کر لیتا ہوں.
उन्होंने कहा सलेमान कहने से कुछ नहीं होगा, दावा वो अच्छा होता है जो दलील रखता हो। चल हमारे साथ कब्रिस्तान, हमें मुर्दा जिंदा करके दे। करीब कब्रिस्तान था, कब्रिस्तान में ले आए। सलेमान खड़ा है, उन्होंने सलेमान देख के कहते हैं अपनी मर्जी की कब्र बताओ, मैं तुम्हारी नीयतों से वाकिफ हूं। बाद में ये ना कहना कि सलेमान ने वो जिंदा किया था जो सलेमान को मानता था, इसे जिंदा करो। उन्होंने कहा जी ये कब्र है, ये कब्र, इसे जिंदा कर। यूं सलेमान ने पांव की ठोकर से मारा। कुम बेइज़्निल्लाह व अली इब्न अबी तालिब, उठ अल्लाह और अली के हुक्म से। मुर्दा जिंदा हुआ, दौड़ के कह रहा था आए ना जामाली, आए ना जामाली, मेरा ऊंट कहां है, मेरा ऊंट कहां है। वो तीन मुस्कुरा के कहते सलेमान जिंदगी में एक मुर्दा जिंदा किया है, वो भी पागल। सलेमान कहता पागल वो नहीं, पागल तुम हो। उन्होंने कहा सलेमान कैसी बातें कर रहा है, आए ना जामाली वो कह रहा है और पागल हम हैं। सलेमान ने कहा तूने मोहम्मद मुस्तफा की जबान से जुमले नहीं सुने, जो बंदा जिस नीयत से मरता है, जो जहन में होगा कब्र से वैसे ही उठेगा। ये ऊंट से गिर के मरा था, इसलिए पूछ रहा है कि मेरा ऊंट कहां है। पहले हलाली से लेकर वो आखिरी हलाली तक पूरी तवज्जो चाहता हूं। सलेमान कहता तुम पूछते हो ना, मैं हर वक्त अली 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 क्यों करता हूं, इसलिए करता हूं जब मरूं तो मेरी जबान पे अली हो, जब उठूं तो अली अली करता उठूं। आप जी या अली या अली। ठीक वाह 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 वाह। मालिक सलामत रखे। ऐसे नहीं, मुसाहिब मेरे बाद मेरे भाई बेहतरीन पढ़ेंगे, यहीं पे मिंबर छोड़ा। ऐसे नहीं, जिस जन बंदे का अकीदा है अली रिज्क देता है, अली शिफा देता है, अली औलाद देता है, अली रहमत बरसाता है, अली बारिश बरसाता है, अली जमीन पे बैठ के अर्श के फैसले करता है, वो अबू जर मिजाज बन के, कंबर तबीयत बन के, बहलोज शरीयत बन के, अपने दोनों हाथों को बुलंद करके पूरी कुव्वत के साथ नारा है हैदरी।